لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفينا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أتيناك الأوصال، سبحان الله، صل على رسول الله، إن شانئك هو الأبتر. اللهم صل على محمد وآل محمد. حضرات، آپ سے گزارش ہے، التماس ہے کہ ایک مرتبہ سورہ علم اور تین مرتبہ سورہ مبارک ہے توحید کی تلاوت فرما کر مولوی ظہیر علی، محترمہ جعفری بیگم، محمد حسین ظہیر، خورشید بانو، علی حیدر اتھر ظہیر، محمد عادی، سیدہ صغرا بیگم اور اس کے ساتھ ساتھ علامہ ضمیر اختر صاحب، خدیب اکبر مرزا محمد اتھر صاحب، علامہ طالب جوہری صاحب اور محمد ندوی صاحب اور جتنے بھی مومنین مومنات شہید ملت فرقہ جعفریہ، مولا کے عزادار، دعا پڑھنے والے، سلام پڑھنے والے، بجلی سے پڑھنے والے اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، ان کے سال ثواب کے لیے آپ اطاعت دیا. ایک بلندر صلوات پڑھنے ہیں، آواز آپ کو صلی علی محمد وآل محمد. جناب علی حیدر ظہیر بھائی کے یہاں پر یہ سالانہ اور خاص مجلس ہے جس میں آپ حضرات شرکت فرما رہے ہیں. شہزادی عالم سلام اللہ علیہ ہمارے تمام پڑھنے والوں کو، سننے والوں کو، حوصلہ افزائی فرمانے والوں کو، شرکت فرمانے والوں کو دنیا اور آخرت میں اجر عظیم عطا فرمائے. سب سے پہلے ایام شہادت جناب زہرا بر محمد وآل محمد صلوات، اللہم صلی علی محمد. زمانے کے امام کی خدمت میں، تمام عزاداروں کی خدمت میں تعزیت پیش کرتا ہوں. حضرات، چونکہ سالانہ مجلس ہے اور ریزیڈنس کی مجلس ہے اور جی ڈی اے کے سالڈ عزادار، سالڈ مجلسی طبقہ اور پڑھنے والوں کی کریم یہاں پر موجود ہے. لہذا اس مجلس کا بہت ہی خاص موضوع ہے، بلکہ یہ کہوں کہ موضوعات خاصہ میں سے خاص موضوع. کیا کہنے صاحب، اور صاحبہ نے ایمان کے لیے فرش عزا کی طرف سے نایاب تو کیا کہنے. اور موضوع مجلس ہے تبرع ایک مظلوم عبادت. ایک مظلوم عبادت اور سب سے افضل ترین عبادت، سبحان اللہ، بے شک. اور عقائد شیعت کا بھرپور دفاع، بے شک.
کیا کہنے تاکہ ہر رزق معرفت کے ساتھ ساتھ اور رزق محبت کے ساتھ ساتھ رزق براعت میں اضافہ ہو کائنات کا سب سے بڑا رزق ہے جس کے لیے اللہ نے آپ کے پاکیزہ قلوب کا انتخاب کیا بہت اہم سبجیکٹ ہے اور دیکھیے میں کھل کے پڑھتا ہوں اور اس کا سبب یہ ہے کہ میں مجلس بھی کھل کے پڑھتا ہوں اور نماز بھی ہاتھ کھول کے پڑھتا ہوں ہماری ہر عبادت کھل کے ہوتی ہے اور بس ہوں اور ہاں کرتے رہیے گا اس لیے کہ یہاں بول کے عبادت ہوتی ہے سر ہلا کے عبادت نہیں ہوتی یہاں سر ہلا کے نماز ٹوٹ جاتی ہے دیکھیے ہمارے یہاں پر بہت ہی نامور ایک محرر گزرا ہے اور محدث گزرا ہے اور اس نے عقائد شیعہ کے خلاف بڑی کتابیں لکھی ہوئی بڑی بڑی کتابیں لکھی ہوئی اور آخر میں قاضی نور اللہ شوستری کی مخالفت پر جنہوں نے کتاب لکھی تھی احقاق الحق جو سب شہادت ہونا اس نے اس کتاب کو لکھا جس کا نام ہے محدث دہلوی اور یہ کتاب لکھنے کے بعد اس نے یہ کہا کہ شیعوں کے لیے یہ بہت بڑا تحفہ ہے چونکہ اس کا نام ہی ہے تحفہ اس نے شریعت دیکھیے گا اور اس نے سمجھا کہ بہت بڑی کتاب ہے دیکھیے ہمارے یہاں پر کتابوں کی تاریخ کو بیان نہیں کیا جاتا ورنہ اس کی رد میں ہمارے یہاں پر سرزمین ہند میں 5000 کتابیں لکھی گئے بزرگ تہرانی کو جا کے 5000 کتابیں ہم نے تحفہ اثنا عشری کی رد میں لکھی اور تاریخ شیعت اور ولایت کے سلسلے میں ہندوستان اور پاکستان میں وہ کتابیں لکھی گئی کہ جس کے بعد ہم پراؤڈ کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہم اہل ہندوستان اور پاکستان عقائد کے سلسلے میں الحمدللہ انڈیپینڈنٹ ہے ہم کسی ملک کے محتاج نہیں ہندوستان اور پاکستان کے علماء نے ہمیں وہ ذخیرہ دیا ہے اور ولایت کے سلسلے میں وہ کتابیں لکھی گئی ہیں کہ ہمارے ملک انڈیپینڈنٹ ہے ہم عقائد کے سلسلے میں کسی ملک کو فالو نہیں کرتے سلامت رہیے ہمارا ملک عقائد کے سلسلے میں انڈیپینڈنٹ ہے اور یہی وجہ ہے کہ ولایت کے سلسلے میں سب سے بڑی کتاب ہمارے یہاں پہ لکھی گئی جس کا نام ہے الافکار الانوار اس سے بڑی کتاب نہیں لکھی ولایت کے سلسلے میں تو بہت اسے دہلوی نے کتاب لکھی جہاں اس نے عقیق کی مخالفت کی اس نے فیروزے کی مخالفت کی اس نے سیاہ لباس کی مخالفت کی اور اس نے کہا کہ کالے کپڑے نہیں پہننا یہ سن لے آپ دیکھیے دنیا میں کوئی قوم مجھے نہیں پتا کتنے سمجھے گا اجلے لباس سے اتنی نہیں پہچانی گئی اجلے سیاہ لباس سے پہچانی گئی نہیں پہچانی گئی جتنی کالے لباس سے پہچانی گئی جملہ سنو گے حسین نے اپنے چاہنے والوں کو کالے کپڑے پہنوائے کالے کرتوت نہیں کروائے ہمارے مولا نے ہمیں کالے کپڑے پہنائے ہماری قوم کو کالے کرتوت نہیں کروائے اس نے کتاب لکھی اس نے کہا شیعوں کی تہذیب کو نہ اپناؤ بھائی بولیے گا سنیے گا شیعوں کی تہذیب کو نہ اپنانا ان کے کلچر کو نہ اپنانا ان کی ثقافت کو نہ اپنانا یہ جو کرے وہ نہ کرنا یہ جو کرے وہ نہ کرنا یہ محدث دہلوی لکھ رہا ہے اپنی کتاب میں عقیق نہ پہننا فیروزے نہ پہننا 22 رجب کی نظر میں نہ جانا سیاہ لباس نہ پہننا یہ جو کرے وہ نہ کرنا یہاں تک خیر تھی آخر میں اس نے جملہ لکھا
کاش شیعہ جو کہتے ہیں وہ نہ کہنا شیعہ جو کہتے ہیں وہ نہ کہنا وقت سے دہلوی اگر تمہاری قبر کے جہنم میں تمہاری ذرہ برابر سواد باقی ہے تو میرا یہ جملہ تمہارے عذاب قبر میں اضافے کا سبب بنے گا تم نے یہ کہا شیعہ جو کرتے ہیں وہ نہ کرنا ہم خاموش رہے تم نے کہا شیعہ جو کہتے ہیں وہ نہ کہنا شیعہ جو کہتے ہیں وہ نہ کہنا تو اے محدث دہلوی یہ شیعہ اپنے آپ کو حلالی کہتے ہیں تہذیب کو نہ اپناؤ شیعوں کی ثقافت کے قریب نہ جاؤ شیعہ لباس نہ پہننا بھائی عقیق عقیق کے قریب نہ جانا فیروزے کے قریب نہ جانا بھائی اپنی محفلوں میں چاندنی نہ بچھانا بھائی عداوت مولا علی کا بخار دیکھو یہ جو کرتے ہیں وہ نہ کرنا یہ جو کہتے ہیں وہ نہ کہنا تو اے محدث دہلوی ہم شیعہ اپنے آپ کو حلالی کہتے ہیں پراؤڈ کے ساتھ اپنے آپ کو حلالی کہتے ہیں اب آپ نے لکھا جو شیعہ کہے بھائی وہ نہ کہنا اپنے آپ کو حلالی کہتے ہیں اس کے بعد انہوں نے لکھا کہ یہ ایسا طبقہ یہ گمراہ ہے یہ مس گائیڈڈ ہے کیونکہ تہذیب کے قریب نہ جاؤ بے حساب رہیے گا دیکھیں جب قدیم بولتا ہے تو پتا چلتا ہے کہ علم کتنا ہے اور جب سامعین بولتے ہیں تو پتا چلتا ہے کہ ذوق کتنا ہے بھائی ہماری یہ مجلسیں نقطوں میں ہوتی ہے صاحبان ذوق کی سمجھ میں آتی ہے بد ذوق کی سمجھ میں نہیں آتی سے پیسنجر نہیں بنیے گا بھائی نقطوں کی باتیں صاحب نقطہ سمجھتے ہیں بھائی یہ مجلسیں صاحبان ذوق کے سمجھ میں آتی ہے صاحبان آدم کے سمجھ میں آتی ہے جو بد ذوق ہوتے ہیں ان کی سمجھ میں درس آتا ہے خطابت نہیں آتی ہے حفاظت کرو خطابت کی بھائی محمد جی دہلوی نے لکھا یہ اپنے آپ کو شیعہ کہتے ہیں اچھا ایک جگہ انہوں نے جملہ لکھا کہنے لگے پہلے ہم بھی اپنے آپ کو شیعہ کہتے تھے یہ لکھ رہے ہیں جی بہت دیر سے دہلوی لکھ رہے ہیں پہلے ہم بھی اپنے آپ کو شیعہ کہتے تھے جب سے انہوں نے اپنے آپ کو شیعہ کہنا شروع کیا ہم نے شیعہ کہنا چھوڑ دیا بھائی عداوت دیکھو ہم نے شیعہ کہنا چھوڑ دیا کہ اپنے آپ کو شیعہ نہ کہنا حالانکہ کوئی ہمارے علاوہ اپنا نام قرآن سے دکھا بھائی سب کچھ چھوڑو بھائی عقیدہ چھوڑو بھائی نظریہ چھوڑو بھائی بلیف چھوڑو بھائی فنڈامنٹل چھوڑو خالی اپنا نام اپنے فرقے کا نام قرآن سے ثابت کرو بتاؤ احمدی قرآن میں کہاں لکھا ہے بتاؤ حنبلی قرآن میں کہاں لکھا ہے بتاؤ شافعی کہاں لکھا ہے بتاؤ مالکی کہاں لکھا ہے بتاؤ حنبلی کہاں لکھا ہے مگر لفظ شیعہ قرآن میں ہے بھائی لفظ شیعہ قرآن میں اور جملہ سنو کسی ایسے ویسے کے ساتھ نہیں ہے ابراہیم جیسے کے ساتھ ہے بھائی کسی ایسے ویسے کے ساتھ نہیں ہے ابراہیم جیسے کے ساتھ ہے بھائی حیدر بھائی ذرا بولیے گا اور سنیے گا محفوظ کیجیے گا کیا آدم شیعہ نہیں ہے کیا نوح شیعہ نہیں ہے کیا عیسیٰ شیعہ نہیں ہے کیا موسیٰ شیعہ نہیں ہے اللہ نے جب بھی قرآن میں لفظ شیعہ کا ذہنی صاحب کسی ایسے ویسے کے ساتھ نہیں کہا ابراہیم جیسے کے ساتھ کہا کسی ایسے ویسے کے ساتھ نہیں ہے ابراہیم جیسے کے ساتھ ہے بھائی اللہ نے قرآن میں ابراہیم کو شیعہ کیوں کہا بھائی راز سنو بھائی سبب سنو اللہ نے ابراہیم کو خاص طور سے شیعہ کیوں کہا بھائی سب شیعہ مگر شیعہ کہہ کے بتایا کہ جب خون بہانے کی منزل آئی تو سب سے آگے بھائی جب خون بہانے کی بات آئی بھائی قلیل سب سے آگے بھائی جب قربانی کی بات آئی بھائی خبیب قلیل سب سے آگے پھر سنو جب آگ پہ چلنے کی بات آئی بھائی جب آگ پہ چلنے کی
آج کچھ مقصرین ہمارے اپنے طبقے میں پیدا ہو گئے جو کہتے ہیں نو محرم کو آگ کا ماتم کیا ہے دس محرم کو کلا کا ماتم کیا ہے ہم ان مقصروں کو نو محرم کو آگ پہ چل کے بتاتے ہیں دس محرم کو کما لگا کے بتاتے ہیں ہم شیعہ تو بنے گے ایسے ویسے کہ شیعہ نہیں بنے گے ابراہیم کے جیسے تو قلیل سب سے آگے کھانے کی بات آئی تو قلیل سب سے آگے قربانی کی بات آئی تو قلیل سب سے آگے اللہ محرم کو آگ کا ماتم کیا سمجھ میں آیا دس محرم کو زنجیر کا ماتم کیا ہے ہم زنجیر لگا کے خما کا ماتم کر کے نو محرم کو آگ کا ماتم کر کے دنیا کو بتاتے شیعہ بنے گے ایسے ویسے کہ شیعہ نہیں بنے گے ابراہیم جیسے کہ شیعہ بنے گا کا بلڈ بینک خون دے دیجئے ہم نے کہا کیوں دس محرم کو بھوکے پیاسے فاقے میں کیا کرو گے عید کے دن سویاں کھا کے آتے ہو بھائی خون کا ہدیہ ہونا چاہیے بھائی بلڈ بینک کو بلانا چاہیے خون کو ڈونیٹ کرنا چاہیے حساب اگر کب بکرا عید میں بکرے کھا کے آتے ہیں زنجیر لگاتے ہیں پانی تو زمین پہ خون تو زمین پہ بہ جاتا ہے ہم نے کہا عقل کے اندھے یہ پانچ وقت وضو کیوں کرتا ہے پانی تو چل ہم نے کہا وضو کا پانی کہاں گر رہا ہے دنیا کو ضرورت پریزرو کرنا چاہیے یہ نہ دیکھو پانی کہاں جا رہا ہے یہ دیکھو نسبت کس سے رکھتا ہے وضو کا پانی زمین پہ بہتا ہے اللہ کی اطاعت کے لیے ہم زنجیر میں خون کا نذرانہ دیتے ہیں حسین کی محبت میں اور یہ شہید کا جملہ تھا بہت سونے پڑھا اور سب پڑھ رہے ہیں اور یہاں سے جا جا کے پاکستان میں پڑھ رہے ہیں مگر جس کا جملہ جس کا نقطہ ہو اس سے نسبت دینی چاہیے ورنہ نمک حرام بھی کہلاؤ گے سبق حرام بھی کہلاؤ گے بھائی خطیب اکبر کو سب پڑھتے ہیں کوئی ریفرنس نہیں دیتا زبیر صاحب کو سب پڑھتے ہیں کوئی ریفرنس نہیں دیتا اور جتنے پڑھ رہے ہیں پاکستان جا کے سب نہ صرف پاس کو پڑھ رہے ہیں سب نہ صرف پاس شہید کو پڑھ رہے ہیں کوئی ریفرنس نہیں دیتا بھائی نقطوں کا پڑھنا اور ریفرنس نہ دینا دلیل ہے نمک حرام بھی ہے سبق حرام بھی ہے دس محرم آتی ہے تو جو کربلا کی مٹی اس سے خون نکلتا ہے مگر کربلا کی مٹی سے خون نکلتا ہے تو دس محرم کو اگر کوئی زنجیر لگا رہا ہو کوئی خبا لگا رہا ہو اور اس کی کمر سے خون نکل رہا ہو سمجھ لو اس کا خبیر کربلا کی مٹی
مٹی سے نکلتا ہے اور جن کے جسموں کو حسین کی مٹی سے بنایا گیا ہے چلنے کی بات آئے تو سب سے آگے ہم آگ کا ماتم کر کے بتا چاہیں ہم زنجیر کا ماتم کر کے لگا چاہیں اچھا آپ تو بڑی پلاننگ چلی ہم یہ سمجھتے تھے یہ جب حضرت ابو طالب کو اللہ رسول قبر میں اتار رہے تھے تو یہ اس وقت آئی فون لے کے بیٹھے تھے کیا کہنا ہے سبحان اللہ آئی فون لے کے بیٹھے تھے ریکارڈ لگا کے بیٹھے تھے چچا پڑھ لو پڑھا چاہوں گا اس کا ٹرانسلیشن نہیں ہے زیدی صاحب اس کا ٹرانسلیشن یہ سارا مزہ اس میں کیا کہنے تھے وہ انکار کر رہے تھے میں دو سال سے دیکھا با خدا میں کھل کے نہیں میں دس واروں کوشش کرتا ہوں کسی گوشے میں جا کے خاموشی سے زنجیر لگا لوں جتنا مقصروں کا طبقہ ہے وہاں بھی فون لے کے پہنچ جاتا ہے قبلہ زنجیر لگا کے ہمارے جسم حسین کی مٹی سے بنا ہے یہ ہمارے پیچھے بھی آئی فون لے کے ہم نے دیکھا ہے یہ فلاں ریسٹورینٹ میں لگا رہے تھے دس واٹر یہ بھی لگا چاہیے ہم نے کہا حسین کی محبت میں لگاتے ہیں پانی کتنا زمین پہ باتے ہیں جیسے آپ وضو کا پانی باتے ہیں ہم حسین کی محبت پہ اپنے جسم کا خون باتے ہیں ہم لگاتے ہیں یہ محبت کا تقاضا ہے یہ محبت کا تقاضا ہے یہ ولایت کا تقاضا ہے اور سنو تبانا مظلوم عبادت تبانا صرف ایمان کا نام نہیں ہے اظہار کا نام ہے تبانا صرف اقرار کا نام نہیں اظہار کا نام ہے اظہار کریں آپ اور اگر آپ کو یقین نہ ہو تو قرآن کہتا ہے تمہارے پارٹ آف باڈی میدان محشر میں تمہارے حق میں یا تمہارے خلاف گواہی دیں گے تو کب گواہی دیں گے جب حق کے زہرا میں بولو گے سب ولایت کے لیے بولو گے آپ سمجھ گئے آپ کے پارٹ آف باڈی آزاد جوارے آپ کے حق میں یا آپ کے خلاف بولیں گے کہا سنیے انہوں نے لکھا ہے سب کچھ پڑھتے ہیں یہ علی علی کرتے ہیں یہ رسول کو نہیں پڑھتے یہ رسول یہ پورا جملہ پوری تاریخ اٹھا کے پڑھیے اور ابھی چونکہ رسم اجرا بھی ہوگا اخراج الزام موجود ہے اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ قبلہ بھی تشریف لے آئے اور انتخاب بھی ہوا تو حیدر بھائی زہیر کے گھر کا ہوا خطیب احمد کی کتاب حیات اطہر بزمان اطہر یہ سن لیں اچھا جملہ کہہ دوں جتنی عمر ان کی خطابت کی ہے اتنی عمر مولوی کی نہیں ہوتی جتنی عمر اللہ مولوی کو نہیں دیتا اتنی مرزا اعظم صاحب کی خطابت کی عمر ہے تو اب آپ سنیے گا ان کی کتاب کو پڑھیے گا کتابیں آ رہی ہیں امریکہ آ چکی ہے میرے پاس صرف دو یا تین کتابیں جو میں سمجھ رہا ہوگا حیدر بھائی زہیر کے ذریعے آپ سب تک پہنچیں گی جتنے مجلس میں انہوں نے لکھا اچھے اچھے مولویوں کی پول کھولی انہوں نے لکھا ہے حیات اطہر بزمان اطہر میں کس نے کیا لکھا اور کون کہاں چوتوں سے پٹا اور کس کی کیا حقیقت ہے کس نے حدیث کسا کے خلاف لکھا کس نے ماتم کے خلاف لکھا کس نے قسم عورتوں کو پانی دکھایا کس نے نیاز کے خلاف لکھا کس نے تبرک کے خلاف لکھا کس نے ناروں کے خلاف لکھا بھائی سب کے نام لکھے حیات اطہر بزمان اطہر ہم میرے ہم عصری کے علماء نام لکھے مرزا اطہر صاحب نے لکھوں میں بیٹھ کے نام لکھے اور اس کو سنے گا تب پہچانیے گا کون کس کا شاگرد ہے تبھی تو یہاں سے یہاں پر اس کتاب کو پیش کروں گا تو محدث دہلوی نے لکھا
کہا یہ شیعہ نہ کہو کہ اپنے آپ کو شیعہ کہتے ہیں سنیے گا یہ سب علی کو مانتے نبی کو نہیں مانتے حالانکہ جواب دیں نبی کو صرف ہم مانتے ہیں اس کا پارٹ ٹو ہوگا حسینیہ میں اور یہیں سے شروع ہوگا نبی کو صرف ہم مانتے ہیں جملہ سنو کے خطابت کا جملہ ہے نبی کو ہم صرف مانتے ہیں اور اکیلا فرقہ ہے جو نبی کو بھی مانتا ہے اور نبی کی بھی مانتا ہے بچوں کے لیے آسان کر دو ہم وہ ہیں جو نبی کی بات کو بھی مانتے ہیں اور نبی کی ذات کو بھی مانتے ہیں اور خطابت کا ترجمہ یہ نبی کو بھی مانتے ہیں اور نبی کی بھی مانتے ہیں کہنے کا فرق کیا میں کہا محمد رسول اللہ دلیل ہے تم نبی کو مانتے ہو علی ولی اللہ دلیل ہے ہم نبی کی مانتے ہیں پڑھتے ہم جان کو خاص طور سے ایام فاطمیہ سے پہلے میں نے گزشتہ جو مجلس سے پڑھ کے گیا تھا پچھلے سال تو اس کے کچھ خاص کلپ بنائے اور جن اداروں میں مجھے ایام فاطمیہ کی مجلس پڑھنی تھی خاص طور سے وہاں کے ریزیڈنٹ علماء ان کو سنائے کہ بھائی یہ تو یہ پڑھتے ہیں کہ کیا پڑھتے ہیں کہ انہوں نے جواد رفیع کو کنڈکٹر کہا ہے جو بھی نعرے حیدری سے چلتا ہو تو سمجھ لو یزیدی بلڈ ٹیسٹ جو اس کا پوزیٹو آ چکا ہے تو آپ سنیے جلسہ ہوتا ہے سیرت رسول کا سیرت رسول کا جلسہ پڑھتے ہم یار اور جھوم جھوم کے پڑھتے ہیں سرما لگا لگا کے لگا لگا کے تیل لگا لگا کے وہ گلے میں آئے نا فلسطینی مفلر ڈال ڈال کے ہمارے اعزاداروں میں بھی شان اعزا کی جگہ فلسطینی مفلر آ گئے ہمارے شان اعزا کی تاریخ تو ہے بھائی دیکھیے ابھی قبلہ آئے تھے اور کچھ افراد بیٹھے تھے بھائی شجاع صاحب شال ایسا ڈال رکھی تھی آپ نے اس کی تاریخ میں ایک گھنٹے بول سکتا ہوں چوتھے امام نے ڈالی ہے بشیر کے گلے میں شال ایسا کی تاریخ ہے میرے پاس اور پوری ہسٹری ہے تم اس مفر کی تاریخ لاؤ تو بیدت تم کرتے ہو بیدت ہم کرتے ہیں بھائی کہاں پہ جھوم جھوم کے پڑھتے ہیں سیرت رسول کا جلسہ پڑھتے ہیں ہم آگو ہیں اور ہم بھی جان پہ پڑھتے ہیں اور اگر سیرت رسول پڑھ بھی دیں تو کہاں بھول جاتے تھے وہ بھول جاتے تھے وہ بھول جاتے تھے وہ بھول جاتے تھے ہم نے اس سال لکھا آجل کے اندر تم بھی اس بات کو بھول جاؤ گے نبی بھول جاتے تھے اتنے آدم تھے پیارے تھے نبی تھے مرسل تھے وہ بھول جاتے تھے کم بخت تم بھی تو اس بات کو بھول جاؤ مجھے نہیں پتا سو کے کس کی گزرے گی آج رات میں رو کے کس کی گزرے گی سنو مجھے نہیں پتا کہاں سے نکلے گی حالانکہ زمیر اختر صاحب نے کہا تھا
کہا یہ لفظ وا بھی ہماری ہے لفظ آ بھی ہماری ہے چھڑا لیا سب نے چھڑا لیا سب کہنے لگے یہ جو وا کہتے ہیں اس کی بھی تاریخ ہمارے پاس اور جو آ کہتے ہیں یہ بھی ہمارے اس کی بھی تاریخ ہے مگر ہم آپ سنیے پہلے بھی سیرت پڑھتے ہیں ہم نے کہا پڑھ سورت سیرت پڑھ اب سیرت سنا پسند پودے کیا بولے کہنے لگے نبی کی زلفیں بڑی گھنی تھی بڑی سیاہ تھی اب یہ سیرت ہو رہی ہے سارے بڑے یہ سیرت رسول پڑھ رہے ہیں حالانکہ پڑھتی اپنی جان کو ہے مگر تھوڑی سی پڑھی کہنے لگے زلفیں بڑی سیاہ تھی ہاتھ بڑے مضبوط تھے نے کہا ہاں کہ ہے آپ سار بڑے گلابی تھے عجیب عجیب چیزیں نبی ایسے بھاوے ایسی پھلکے ایسی جب پڑھا تھا مجھ کو جھوم رہا تھا ہم نے کہا مجلسوں میں نہ آنے کا یہ عذاب ہے تجھے یہ بھی نہیں پتا سیرت کا بیان اور ہوتا ہے سورت کا بیان سیرت کا بیان نہیں ہے سورت کا بیان ہے زلفوں کا سیاہ ہونا سورت کا بیان ہے کسی کے ہاتھوں میں تھما دینا سیرت کا بیان ہے ہاتھوں کا مضبوط ہونا سورت کا بیان ہے مضبوط ہاتھوں میں مولا قدیر کا ہونا اچھا میں ایک قدم آگے بڑھا یہ جملہ بھی اردو عرب میں تھوڑا سا فاقہ ہے اس لیے جملہ غلط ہے یہ سورت بھی نہیں جانتے یہ میں نے راضی کیا سورت پڑھتے ہیں انہیں تو سورت کا بھی نہیں پتا کہ سورت رسول کیسی تھی آپ نے کہا کیسے آریہ دربار خلافت میں یہودی ہر نام کیا لیں جو کر کے بیٹھ رہے ہیں نبی کی جگہ بیٹھا بتا نبی کیسے تھے کہا یہ کیسا سوال ہے کہا چل سب کچھ چھوڑ دے یہ بتا نبی کی بھویں کیسی تھی ملی ہوئی تھی یا الگ الگ تھی سوال کیا کہ دربار سجا کے بیٹھے بھی بونی بھی نہیں ہوئی تھی بھائی ہم تو پڑھتے ہیں دربار کہا بتاؤ بھویں کیسی تھی الگ الگ تھی یا ملی ہوئی تھی پہلا سوال کیسی سوال کہنے لگے اب جو پوچھا ادھر دیکھا تو ہم نے سر جھکا لیا ادھر دیکھا تو نہیں بولا اس دن سے عادت پڑ گئی اس دن سے عادت پڑ گئی نہیں بتا سکے جملہ کہہ دوں 23 برس پیغمبر کو دیکھا 23 برس نبی کے پیچھے نماز پڑھی آج تک فیصلہ نہ کر سکے کہ بھویں الگ الگ تھی یا ملی ہوئی تھی
چلو 23 برس میں تم یہ فیصلہ نہ کر سکے تو 1400 برس کے بعد تمہیں کیا پتا کہ نماز میں ہاتھ کھلے ہوئے تھے یا سیرت رسول میں لا کے ہری پگڑی نیلی پگڑی والوں کو اوپر بٹھا دیا جاتا ہے کیوں آپ کے اندر عدم اعتماد ہے آپ کے علماء آپ کے منقبت پڑھنے والے نعت پڑھنا نہیں جانتے کیا بات ہے آپ ہم ہمارے منقبت پڑھنے والے ہمارے شورا ان سے نعت پڑھنی نہیں جاتی نعت لکھنی نہیں جاتی یہ کون سا عدم اعتماد ہے آپ کے کہ سیرت رسول 17 ربیع الاول ہے تو نعت یا پروگرام ہوگا تو وہی آئے گا سیرت رسول کے جلسے میں 17 ربیع الاول ہے پورا ربیع الاول نعت کا پروگرام ہوگا تو انہیں کو بلاؤ چشتی صاحب کو بلاؤ فلا صاحب کو بلاؤ فلا پیر صاحب کو بلاؤ سارے پیر سمجھ میں آتے میں نے کہا شیخ والا پیر تمہاری سمجھ میں نہیں آئے اور جتنی اچھی نعت یہ لکھ سکتے ہیں جتنی اچھی نعت یہ پڑھ سکتے ہیں انہیں کیا پتا ہم نے نعت کی تہذیب کیا ابو طالب سے لی ہے تاریخ میں پہلی نعت پڑھنے والا لکھنے والا ابو طالب ہے ہمیں نیچے بٹھایا جاتا ہے ان کو اوپر بٹھایا جاتا ہے اور پھر اب ایک نیا ٹرینڈ چلا ہے ان سے مجلس سے پڑھوانی شروع کر دی ٹیلی ویژن چینل پہ بلا کے مجلس سے پڑھوانی شروع کر دی مجلس سے پڑھ رہے ہاتھ اٹھا اٹھا کے ایک صاحب کہنے لگے کہ مجلس بڑی دل کھول کے پڑھتا ہے میں نے کہا ٹھیک ہے مجلس دل کھول کے پڑھتا ہے میں نے کہا مقد نماز کو ہاتھ پڑھ کے سسٹم خراب ہو گیا یہ اچھا ہے بھائی واہ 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 سنو
کہنے لگے سیرت رسول پڑھی اپنے علماء بھی کہتے سنی بہت تیزی سے پھر مساق کے درجہ ہوئے میں نے کہا بتاؤ پہلے سیرت رسول کہتے ہیں کسے بھائی سنی یہ تحفہ ہے آج کی مجلس بالکل نیا نقطہ اور نیا انگل کہنے لگے سیرت رسول پڑھو میں نے کہا سیرت رسول ہے کیا کہنے لگے جیسی نبی نے گزاری ویسی گزارو میں نے کہا جھوٹ یہ سیرت ہے میں نے کہا یہ بات کی سیرت ہے پہلی سیرت رسول کیا ہے کہاں گزاری تو کہاں گزاری کہ پیدا ہوئے عبداللہ کے گھر زندگی گزاری ابو طالب کے گھر تو اس در پہ جا کے بیٹھو جہاں نبی بیٹھے تھے ابو طالب کے دروازے پہ سجدہ کرو یہ ہے سیرت رسول ابو طالب کے دروازے بیٹھو ابو طالب کے دروازے پہ رہو یہ ہے سیرت رسول کیسی گزاری یہ بات کی سیرت ہے کہاں گزاری یہ پہلی سیرت ہے کہنے لگے الحمدللہ ہم نے کہا ابو طالب کون کا کلمہ نہیں پڑھا تو پہلی سیرت رسول کیا ہے جب بچہ پیدا ہو اسے پنڈت کے حوالے کر دو اس کو لکھنا سکھائیے اس کی تربیت کیجیے جب جوان ہو جائے میں واپس کر دیجیے آپ والے ہم نے کہا کیوں کہنے لگے عجیب معاملہ ہم نے کہا خاص طور سے جتنے قاری قرآن جتنے حافظ قرآن ان سب کے بچوں کو کافروں کو پالنا چاہیے کہنے لگے یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں ہم نے کہا کہ اس کا بہت بڑا فائدہ ہے ابھی تک تمہارا دھاوا ہے کہ ہم نبی جیسے دلیل نہیں ہے تمہارے پاس تمہارے بچوں کو کافر مانیں گے جب تمہارے بچوں کی تربیت پنڈت کریں گے تو دعوی بغیر دلیل کا نہیں ہوگا جب میدان محشر میں ملنا تو پراؤڈ کے ساتھ ملنا یا رسول اللہ ہم آپ جیسے آپ کو بھی کافر نے مانا ہمیں بھی کافر نے مانا گوارا نہیں ہے اللہ کو کیسے گوارا ہوا تو سیرت رسول کیا پڑھو ابو طالب کے بغیر کیا کہنا کیسی گزاری یہ بات کی سیرت ہے کہاں گزاری پہلی سیرت اور یہی وجہ ہے تاریخ الدوری نے لکھا عجیب جملہ قسم خدا کی تاریخ پڑھتا ہوں مگر نقطوں میں سنیے تاریخ الدوری نے لکھا کہ ابو طالب کی زندگی میں پیغمبر کے سب سے خبیث ترین دشمن تین تھے تاریخ الدوری نے لکھا تین دشمن ہیں جو سب سے سخت دشمن ہیں رسول اللہ کے ابو لہب ابو جہل اور تباہ یہ تبھی لکھ رہی ہوں مگر تاریخ میں اس کے بعد عجیب جملہ لکھا کہ جب تک ابو طالب رہے جب تک ابو طالب رہے یہ تین میرے محمد کا کچھ نہ بگاڑ سکتے ابو طالب جب دنیا سے گئے تو کہا علی شرط وفا یہ ہے اپنے بعد تجھے چھوڑنے جا رہا ہوں جب تک میں زندہ ہوں یہ تین کچھ نہیں بگاڑ سکتے جب تک تو زندہ ہے وہ تین کچھ نہیں اللہ کے گھر سامنے مسلح پر ہے کہا اللہ اکبر آگے ابو جہل پوچھڑی پر ڈال دیا مسلح پر نیت نماز کو توڑنے کی کوشش کی ہمارے یہاں پہ مولانا حضرات بہت تیز ہو جاتے ہیں نیت نماز کو توڑ دیا یہ پیغمبر کی نماز ہے تمہاری نماز نہیں نیت نماز کو توڑنے کی کوشش کی احانت کی توہین کی تاریخ کہتی نماز تمام ہوئی کہاں تھے اللہ کے گھر میں حجاب کعبہ سامنے غلاف کعبہ سامنے اللہ کے گھر سامنے کہنے لگے نماز تمام ہوئی پہنچے کہاں اللہ کے ہوتے ہوئے چچا کے دروازے پر نماز خدا کی مصلی خدا کا گھر خدا کا غلاف کعبہ سامنے
حجاب کعبہ سامنے نماز تمام ہوئی اللہ کے ہوتے ہوئے چچا کو پکارا پڑھ کے آ رہے تھے ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نستعین ہے کہاں ہے بھائی اللہ بھائی امرتسری عبید اللہ امرتسری پہنچے ہوئے بلی یہیں تھے بولے کھڑے ہیں کہاں پہنچے اللہ کے ہوتے ہوئے چچا کے دروازے پر ابھی نماز میں کیا کہہ رہے تھے عبادت تیری کرتا ہوں مدد تجھ سے چاہتا ہوں عبادت تیری کرتا ہوں مدد تجھ سے چاہتا ہوں پکارا خدا کو نکلے ابو طالب پکارا خدا کو نکلے ابو طالب پکارا خدا کو نکلے ابو طالب او شکر کا شکر کا سجدہ کرو کسی ڈال پہ نسیری نہیں بیٹھا تھا چچا سے یا نماز میں دعا اللہ کے ہوتے ہوئے اللہ کو نہیں پکارا چچا کو پکارا اور ابھی نماز میں کہہ رہے تھے تیری عبادت تجھ سے مدد چاہتا ہوں کا پردہ اٹھا ابو طالب نکلے شہر خدا ہاتھ میں تلوار یہ لکھ رہے ہیں علامہ عبید اللہ امرتسری آ گئے کہا جیسے ہی آئے تو نبی سے نہیں کہا تو نے پڑھی کیوں نبی سے نہیں کہا تم نے پڑھی کیوں جس نے نیت نماز توڑنے کی کوشش کی تھی اس کا سر توڑا بھائی پہلے تو چلنا سنو پکارا خدا کو نکلے ابو طالب بھائی مجھے نہیں پتا نماز میں دعا خدا سے ہے یا نماز میں دعا چچا سے ہے یہ کیا نام ہے بھیا کیسے پکارا خدا کو نکلے ابو طالب اللہ کے ہوتے ہوئے حجاب کعبہ نہیں پکڑا غلاف کعبہ نہیں پکڑا خدا کو نہیں پکارا بس شکر کا سجدہ کرو کہ نسیری نہیں تھا کیا کہنا ہے جملہ کہہ دو اگر نسیری ہوتا تو آج چاہے علی خدا ہوتا یا نہ ہوتا ابو طالب کا پہلا خدا ہوتا ان کا خدا ابو طالب ہوتا کا پکار خدا کو رہے تھے بھائی نکلا ابو طالب بھائی آگے نبی سے نہیں کہا تم نے پڑھی کیوں جس نے نیت نماز توڑنے کی کوشش اس کا سر توڑا کہا تم نے توڑی کیوں اب مجھے ایمان سے بتاؤ چیٹی والے اس میں میرا جرم کیا ہے میں کسے مانوں میرا سوال ہے آپ سے بھائی یہ مجلس ہوتے آپ پریشان میں کسے مانوں جو نیت نماز توڑنے والے کا سر توڑے اسے مانوں یا جو محمد کی نماز جنازہ چھوڑے اسے مانوں مگر کیا کرے بھتیجا سمجھ کے کیجیے اسی پہ ٹھہرو بھتیجا سمجھ کے کی تھی بھتیجے نے کیا سمجھ کے دفن کیا انہوں نے تو بھتیجا سمجھ کے مدد کی بھتیجے نے کیا سمجھ کے دفن کیا اب بولو چچا سمجھ کے تو جب ابو جہل ابو لہب جیسا ابوا مرا تھا لاؤ ایڈٹ کرے ابو ہریرہ کی تاریخ اس دن پیغمبر کام تھے خاندان میں تو اور بھی تھے بتائیے جب وہ مرے تو پھر چچا کہاں تھا بھائی کہاں تھا آپ جملہ سنو گے میرا قصور اٹھ گیا میں کسے مانوں میں کسے مانوں جو اپنے ہاتھوں سے ابو طالب کو دفن کرے میں اس کو مانوں یا جس کی ٹانگ اٹھا کے کتے لے جائے نبی اپنے ہاتھوں سے دفن کرے اسے مانوں یا جس کی لاش اٹھا کے کتا لے جائے اب مردوں کے لعنت کس کو مانیں گے یہ ہے ابو طالب کہنے لگے ساری چیزیں صحیح ہیں کلمہ نہیں پڑھا کیوں کلمہ پڑھ لیتے تو کیا تو قدموں میں گر جاتا کہنے لگے ساری چیزیں صحیح تھی پڑھ لیتے تو آؤ کلمہ دیکھ لو حبیب آپ کے پاس آتے ہیں منافق میری گواہی بھی دیتے ہیں آپ کی بھی کرو سجدہ سب مسلمان والوں کہنے لگے آپ عجیب باتیں کرتے ہیں منافق کا کیوں کہا اس لیے کسی کا کلمہ ملنا جنت پر جانے کی دلیل نہیں ہو سکتا تو میں نے کہا اگر کسی کا کلمہ جنت پر جانے کی دلیل نہیں ہو سکتا تو کسی کا کلمہ نہ ملنا
اس کے جنت میں جانے کی اشاری کیسے ہو سکتا ہے اس کا مطلب کلمہ پڑھنے والا تو جنت میں نہیں جائے گا کوئی جائے گا کون کب اسی ایک جائے گا یہ جو تمام کوئی نہیں جائے گا صاحب ہی جائے گا کلمہ پڑھنے والا تم نے مائنس کر دیا قرآن نے منافق کہا ہے کلمہ ملنا دلیل نہیں جنت ملے گی تو کسی کا نہ ملنا بھی دلیل نہیں جنت نہیں ملے گی کہا کوئی نہیں جائے گا صاحب ہی جائے گا تو آئیے ایک صحابی زحمت تمام صحابی کا نام ہے مدعان انگلش میں تو لکھیں گے بھی تو میڈم ہی لکھا جائے گا مدعان دیکھیے اس کا مرتبہ سنے پہلے آپ لیکن جب مسلمان میں لکھا کہا کہ ناکے کو نہلاتا تھا پیغمبر کے بھائی انسلاک دیکھیے گا اس مجلس کا جو کل سے یہیں سے مجلس کا انسلاک ہوگا کہا گھاس بھی ڈالتا تھا چارہ بھی ڈالتا تھا نہلاتا بھی تھا تیار بھی کرتا تھا اور جب میدان جنگ میں جاتا تھا تو نبی کے ساتھ ایسے کھڑا رہتا تھا لگا بھی فرض کو پکڑ ایسے کھڑا رہتا تھا ہر جنگ میں جاتا تھا نبی کا صحابی ہے ہر جگہ ساتھ رہتا تھا کہا ایک دن ایسا ہوا بائی چانس تیر آیا اور اس کے لگ گیا بائی چانس جاتا نہیں تھا عمل کرتا تھا بائی چانس آ گیا اور ادھر لگا ادھر گرا اور بھائی سارے صحابہ بھاگ گیا سبحان اللہ کیا جنت ہی یاد ہے جنت کوئی بھی چلا جائے سرکار سبب کیا یہ کیوں نہیں جائے گا ویسے تو ہم بتاتے نہیں مگر اس کا راز بتائیں ہم بھی کچھ اور پڑھیں یا نہ پڑھیں اب سمجھ میں آئے یہ کیوں پڑھتے ہیں کہا میں بتاتا نہیں کون کیوں نہیں جائے گا مگر اس کا راز ہوتا ہے کہا کیا ہوا کہا کہ نہیں خیبر میں جب اللہ نے علی کے ہاتھوں پہ فتح دی اور مال غنیمت ملا میں نے سب کو سب کا حصہ دیا تھا تو میں نے علی کو بھی حصہ دیا تو میں نے اس کو بھی اس کا حصہ دیا جب سب کا حصہ مل گیا اس نے نظر جھپکا کے چپکے سے علی کی مال غنیمت کی ایک چادر کو چھڑایا اضافہ ہے ایک ولایتی خطبہ بھی سلسلہ ہے جو ولایت کا پرچار کر رہے ہیں ہر جگہ ولایت کو پڑھ رہے ہیں اور بڑی محنت سے پڑھ رہے ہیں شہزادی سلام اللہ علیہ تمام پڑھنے والے کو سلام اللہ بڑی بات ہے کہ نارتھ امریکہ کے اندر خوشی ہوتی ہے تربیت ہوتی ہے اسی تو کہتے ہیں کہ خطبہ کو آپس میں بڑا یونائٹ ہونا چاہیے جب کوئی خطیب پڑھتا ہے مجلسوں میں نعرے لگتے ہیں تو کسی کو پریشان نہیں ہونا چاہیے پھر دوسرے خطبہ کو آ کے تو اس مجمع کو کیش کرنا چاہیے جتنے زیادہ خطبہ آئیں گے اتنا معیار بلند ہوگا اتنا پڑھنے میں مزہ آئے گا تعصب نہیں ہونا چاہیے یہ بڑا اضافہ ہے قسم کے ساتھ اور ایسے خطبہ جب تک ہماری قوم میں آتے رہیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری قوم کا تو ولایت کا مستقبل محفوظ ہے پھر مستقبل محفوظ ہے تو یہ جو سبجیکٹ ہے چاہے کبھی نہ کروائے ایام فاطمیہ میں اگر آپ یہ نہیں سنیں گے تو پھر کیا سنیں گے بھائی ایام شہادت کی مجلس ہے اس میں آپ کے زہرا فیدق اور غازی پہ فیدق پہ اگر آپ برات و تبرہ نہیں کریں گے تو آپ کریں گے کیا اور میرا ایک جملہ تھا قسم خدا کی میں نے کہا اس مرتبہ ہر جگہ کا کہ میں ان افراد سے مخاطب ہوں کھل کے کہتا ہوں جتنے لوگ بھی ممبروں سے بیٹھ کے
وہ مولوی خاص طور سے جو لیڈی آف ہیون مووی کی مخالفت کر رہے تھے انہیں ایام فاطمہ کی مجلس ہمارے سینٹرز میں نہیں پڑھنی چاہیے، نہیں پڑھنی چاہیے. اس لیے جب آپ وہاں مخالفت کر رہے تھے تو آپ کو شہادت پڑھنے کا حق کیا ہے؟ آپ کو تو شہادت نہیں پڑھنی چاہیے، اس لیے کہ ایام فاطمہ کی شہادت میں وہی پڑھا جاتا ہے جو انہوں نے دکھایا ہے. یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے بھائی، ابھی تو سب کے اوپر فلمیں بنیں گی، ابھی تو چاول پہ بھی بنے گی، سفرین پہ بھی بنے گی، ابھی تو سب بنے گی. آپ کو پرابلم کیا ہے؟ آپ کو ڈر اس بات کا ہے کہ آپ کے بچے آپ سے باغی نہ ہو. آپ کرتے ہیں چونکہ آپ نے اپنے بچوں کو بتایا نہیں تو ایام شہادت ہے. اور کوشش کیا کریں، دیکھیے پرانی مجلس سے اٹھا کے پڑھ لیں آپ، دیکھ لیں مبلغین الگ ہوتے تھے، خطبہ الگ ہوتے تھے. جب آپ مجلس سے سنا کریں تو صرف ولایت ہے اور تبرہ ہے اور بس شہادت اور مسائل ہے. مجلسوں کا صرف یہی مقصد ہے. اور اس لیے کہ جب آپ اپنے گھر پہ چاندنی بچھاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں فرش عزا، تو پہلا انویٹیشن آپ دیتے ہیں چوتھے امام میرے گھر پہ مجلس ہے، چونکہ امام نہیں آتے کسی کے گھر. ہمارے اندر ہزار کمیاں ہیں بھائی، ہمارے گھر بھی اس قابل نہیں ہے کہ مولا آ سکے، شاید ہمارا کردار بھی اس قابل نہیں ہے. تو ہمارے بزرگوں نے ہمیں ایک وسیلہ ہوتا ہے کہ فرش عزا بچھا لیا کرو، شہزادی آ جائے گی، معاف کر دیتی ہے، ان کی بڑی شکتی ہے. اگر یہ نہیں سنو گے، یہ نہیں پڑھو گے، فرش نہیں بچھاؤ گے، تو پھر یہ گھر اور ہم اس قابل نہیں ہیں کہ اپنے مولا کو بلا سکے. شاید ہمارا تو لباس بھی اس قابل نہ، ہمارا تو کردار بھی اس قابل نہ، یہ اکیلا وسیلہ ہے کہ بی بی آتا. تو جب یہاں پر بی بی آتی ہیں تو درس سننے نہیں آتی ہیں، یہاں بی بی آتی ہیں فضائل سننے، یہاں بی بی آتی ہیں پرسا دینے، یہاں بی بی آتی ہیں پرسا دینے. تو جس کو جس مقصد کے تحت بلاتے ہو وہی مقصد پڑھ کے سنایا کرو. یہ ہمیں شہادت کی اس سال کی پہلی مجلس ملی اور یہاں سے آغاز ہو رہا ہے مسلسل. اب 18 دن اور 20 دن تین جماعتی سالی تک میں مسلسل سوشل میڈیا پہ آپ سنے کے یہی پڑھتا رہوں گا. ابھی بات انداری ہوگی، اگر اس محبت سے آپ نے فضائل سنے نا، اسی محبت سے ہوئی ہے، ہو ہی ہے. آج ایسے رونا جیسے زیدی صاحب مرحوم نے کہا، اللہ مادر حسن زیدی آل اللہ مقامو، تاریخ خطابت کا سب سے بڑا پلر کا فاطمہ کے مسائل میں چیخ کر رویا کرو، گھٹ گھٹ کے نہیں رویا کرو، گھٹ گھٹ کے نہیں رویا کرو، چیخ کر رویا کرو. کہا کیوں؟ زیدی صاحب نے جواب کیا تھا لاہور، انہوں نے کہا جب ہمارے گھروں سے کسی کا جنازہ اٹھتا ہے تو ہم نے دیکھا دو طریقے کراؤڈ ہوتا ہے، کچھ چیخ چیخ کے روتے زیدی صاحب کا بلا ہے. تو کہا جو باہر سے مہمان آتے ہیں تو خیر ہوتے ہیں، وہ محلے والوں سے پوچھتے ہیں یہ چیخ چیخ کے جو رو رہا ہے یہ محلے والے کا کیا رکھا ہے. دیکھا ہوگا محلہ آپ نے، یہ جو زور سے رو رہا تھا، یہ جو دیواروں سے سر پٹک رہا تھا، اس کا مرنے والے سے کیا رشتہ ہے؟ ان لوگ پتا نہیں، اس کا ماموں ہے، اس کا بھانجا ہے، اس کا بھتیجا ہے. تو زیدی صاحب کہتے ہیں فاطمہ کی شہادت میں چیخ کے رویا کرو، فرشتے آ کے جبرائیل سے پوچھتے یہ رونے والا فاطمہ کا کیا رشتہ ہے، اس کا زہرا سے کیا رشتہ ہے، گھٹ گھٹ کے نہ رویا کرو، چیخ کے رویا کرو. اس کی بھی ہمارے پاس بڑی تعلیم ہے. آخری وقت ہے رسول اللہ، اشارہ کیا. کبھی آپ نے مسیح سنا؟ اب سنیں گے آپ جملہ، بہت روئیں گے جب تک روتے ہوئے جائیں گے. اشارہ کیا لی؟ بس وقت آ گیا، زہرا کو بلا دو، بلا دو زہرا. اشارہ کیا، مولا نے جناب زہرا کو بلایا، آئی بابا کے سر کو اٹھایا، پہلے سامنے رکھا، یوں سینے سے لگا کے بیٹھ گئی، ایسے بیٹھ گئی جیسے ماں اپنے بچے کو سینے سے لگا کے بیٹھ گئی. سنو سنو، کہتے ہیں وہ نبی جو مسترد تھے، کیونکہ زہر کا اثر تھا، شہادت کا وقت قریب تھا، تو کہا جو مسترد تھے ایسا لگا ایک دم سکون، اطمینان تھا. کیوں نہ ملے اطمینان، اپنے باپ کی ماں ہے. تو میں ابھی آ گیا اے مسائل، میں کہوں گا زہر صاحب حدیث قصہ کی پوری تاریخ سمیٹ کے پڑھی ہے آپ نے، اور مرکز حدیث قصہ کو پڑھ کے سنایا، اور آپ ہی کی دادی کے مسائل میں کہا کہ باپ کو یوں گود میں لے کے بیٹھ گئی، اور ایسا لگا کہ جو بابا مستری پر سکون ملے، جو 3 دن سے سوئے نہیں تھے ان کی آنکھ لگ گئی، اور شہزادی ایسے بیٹھی. اب سنو کہ اتنی دیر میں دروازے سے کسی کی آواز آئی بڑے ادب کے ساتھ، شہزادی اجازت ہے؟ سنو
کیا یار فاطمہ میں نہ پڑھ کے سناؤں بی بی اجازت ہے میں آ جاؤں آوازیں خاموش بابا آرام کر رہے ہیں طبیعت ناساز ہے کائنات عالم کی شہزادی کہتے ہیں آنے والا چپ نہیں ہوا چلتی ہوئی ہواؤں کی جو سرسراہٹ تھی وہ چپ بہتا ہوا پانی پھیرا فرشتوں کی تسبیح کی آوازیں پھیلی فاطمہ ڈانٹ خاموش بابا آرام فرما رہے ہیں سنو مرتبہ کہاں پہ آنے والے خاموش ہی پھر سینے سے لگا کے بیٹھی پھر آہستہ سے آوازی بی بی اب اجازت ہے کیا جو کہا میں نے ابھی کہا تھا بابا کی طبیعت ناساز ہے بابا کسی سے ملاقات ہی مرتبہ سنو میں اپنی ماں کے اپنی دادی کے فضل مسائب پڑھ کے سنا سنو گے کہا اب تیسری مرتبہ ایسی آواز ہے کہ بی بی نے کچھ نہیں کہا بس رونا شروع کر تنگی کرنے لگے بازو میں درد ہونے لگا اور تب شہزادی نے رونا شروع کیا اب کچھ نہیں کہا شہزادی نے کہتے جو آنسوؤں کا خطرہ چلا نا شہزادی کے چہرے سے بہتا ہوا نبی نے اپنے رخسار سے نبی کو محسوس کیا آنکھیں کھول دی اپنی تکلیف کو بھول گئے کیا دیکھا فاطمہ رو رہی سر گایا کہا بیٹا یہ رونے کا سبب کیا ہے بتول اور میں ابھی ہاں میری فاطمہ رونے کا سبب کیا ہے بیٹا ابھی تو ہم زندہ ہیں سنو کہ بابا یہ دروازے پہ کون کھڑا ہے بی بی جانتی تھی بتانا تو تمہیں تھا بابا یہ کون کھڑا ہے میں بار بار کہہ رہی ہوں بابا کی طبیعت ناساز ہے بار بار آنے کی طاقت بڑی حسرت سے بیٹی کو دیکھا بڑی حسرت سے بیٹی اور ایک مرتبہ رونا شروع کیا کہنے لگے زہرا بس اجازت ہے یہ وہ ہے جو آدم سے لے کے ابراہیم تک کے دروازے پر ہے فاطمہ یہ تیرے دروازے خیدر اور رونے والوں آپ سے بہتر بدلہ مجھے کہاں ملے گا اور ایام شہادت کی مجلسیں ہیں ایام شہادت کی کلویت بھائی آپ شاعر اہل بیت بھی ایک کلاب کے گھر میں مجلس تھی سنو دادی کے مسائب سنو سنو گے کہا فاطمہ اجازت دے دو یہ وہ ہے جب آتا ہے تو یہ کسی سے اجازت نہیں چاہتا یہ فرشتہ ہے بیٹا یہ تو تیرے دروازے کا احترام ہے فرشتہ بھی بغیر اجازت کے داخل نہیں ہو سکتا مسلمانوں رونے کے لیے تک ابھی ہے اس دروازے کا احترام اتنا زیادہ ہو زہرا کے دروازے پہ ایندھن جمع ہو گیا زہرا کے دروازے پہ آ گیا سنو گے حجت کو تمام کیا ملعون کیا اس دروازے کو تو آگ لگا دے گا جہاں علی جہاں نبی کی بیٹی بطول رہتی ہے اور اس ملعون نے کہا اگر ابو الحسن باہر نہ نکلے قسم خدا کے دروازے پہ آگ لگا دوں گا بھئی یہ سننا تھا فاطمہ فاطمہ نہ رہی فاطمہ علی بن گئی فاطمہ علی کی مشکل کشا بن گئی ایسے زانوں پہ ہاتھ رکھا در و دیوار کے درمیان کھڑی ہو گئی کہنے لگی جب تک فاطمہ زندہ ہے تو ابو الحسن کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا ایک مرتبہ ملعون نے دروازے پہ آگ لگائی دروازے پر دھکا دینا شروع کیا فاطمہ در و دیوار کے بیچ میں پس گئی اور رونے لگے تو ماتم کرتے رہو منہ کا ماتم کرو آج چہرے کا ماتم کیا جاتا ہے سر کا ماتم کیا جاتا ہے یہ عصر عاشور سے کم نہیں یہ شب شب عاشور سے کم نہیں ہے یہ عصر عاشور سے کم نہیں ہے وہ دروازہ گرا زہرا در و دیوار اس لیے لکھنے والوں نے لکھا لو ایک ایک میخ ہوتی ہے جو در کو دیوار سے ملاتی ہے ایک مرتبہ زہرا زمین پہ گری وہ جو میخ تھی زہرا کی پسلیوں میں کری زہرا کی پشت پہ دروازہ گرا زہرا نے حضرت سے اسما کو دیکھا اسما میرے قلب
يا حسين يا زهراء يا حسين